ماں نے بولا یور فادر ایکسپائرڈ. 46 ناٹ آؤٹ آیا تھا, اگلے دن اس کو کھیلنے جانا تھا. ماں نے بولا تیرے پتا گزر گئے. آپ کو لگ رہا ہے مزاق ہو رہا ہے, یہ کھیل ہو رہا ہے سر, یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے آپ کے پیٹھ کے پیچھے. اور کھیل کون رہا ہے اب, تو کیا کرے گا؟ اس نے اپنے کوچ کو فون لگایا سڈنی میں, راج کمار شرما, کہ سر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے بولا جو ہونا تھا وہ ہو گیا, تیرا کریئر تیرے سامنے ہے, تیرا دیش تجھ کو بلا رہا ہے, تیری ٹیم تجھ کو بلا رہی ہے, باقی تیرے اوپر ہے. قدرت نے چیلنج پھینکا کہ وراٹ تجھے بہت کچھ دینا ہے رے, مجھ کو پروف کر آج اپنے آپ, تجھے بہت کچھ دینا چاہتی ہوں, پروف کر تیرے آگے آج سمسیا ہے, سمادھان ہے کہ نہیں. اور اس نے قدرت کے سمسیاؤں کے اوپر پیر رکھ کے باہر گیا اور میچ کھیلا جا کے 96 کیے, واپس آ کے اپنے پتا کا سنسکار کیا. آج کوہلی کو پیسے کیوں نہیں آنے چاہیے؟ آنے چاہیے, وہ ڈیزرو کرتا ہے.